احساس کر لوگوں پہ مجھے ایسا بنا دے، احساس کر لوگوں پہ مجھے ایسا بنا دے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، حسب معمول آج اتوار اور مغرب کی نماز کے بعد آپ سلسلہ دیکھ رہے ہیں احکام تجارت۔ الحمدللہ عزوجل ہمارا سلسلہ بالخصوص تاجر اسلامی بھائیوں کے حوالے سے ہوتا ہے، مالی لین دین کے حوالے سے ہوتا ہے، اور یہ انسانی زندگی کا بڑا اہم معاملہ ہوتا ہے۔ اس کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی اشکال ہے، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، تو ہمارا یہ احکام تجارت کا فورم آپ کو یہ سہولت پرووائڈ کر رہا ہے۔ مدنی چینل کی اسکرین پہ اس وقت آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، آپ کالز بھی ریکارڈ کرا سکتے ہیں اور اپنے وائس پیغامات واٹس اپ کے ذریعے بھی بھیج سکتے ہیں، انشاءاللہ عزوجل ان کو بھی شامل سلسلہ کیا جائے گا۔ سلسلے میں درود پاک کی فضیلت شامل کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ عزوجل مفتی صاحب کی طرف بڑھتے ہیں۔ نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے، اکثر الصلاۃ علیہ فإن صلاتکم علیہ زکاۃ لکم، یعنی تم مجھ پر درود پاک کی کثرت کرو کہ تمہارا کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنا یہ تمہارے لیے پاکیزگی کا باعث ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ کی کال لیتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی مفتی صاحب کی طرف بڑھیں گے۔ جی، مفتی علی اصغر صاحب کی بارگاہ میں سوال ہے، آج کل لوگ پیسے کھا جاتے ہیں، تو جو شخص پیسہ نہیں دیتا اس سے پیسے نکلوانے کے لیے بیچ میں ایک تیسرا شخص آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ کے 1,00,000 روپے نکالنے ہیں تو مجھے آپ 5,000-6,000 روپے دے دیجیے گا، میں نکلوا کے دے دوں گا، تو ایسا لین دین کرنا کیسا رہنمائی فرمائے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مجھ سے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو سوال پوچھا گیا ہے، سوال کے تعلق سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ نکالنے والا کیا رویہ اختیار کرے گا۔ ٹھیک، شریفانہ رویہ اختیار کرے گا یا جا کے بدماشی کرے گا؟ ٹھیک، ایسا ہوتا ہے بعض جگہوں پہ۔ ٹھیک، اصل تو یہ موقع ہے، احسان کا موقع ہے۔ جی، یعنی شریعت مطہرہ کی جو تعلیمات ہیں اس کے اندر ہر جگہ ایسا نہیں ہے کہ آپ مالی بنائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ موقع احسان کا ہے، بر کا ہے، نیکی کا ہے کہ ایک مسلمان بھائی جو ہے تکلیف کی حالت میں ہے، تو آپ اس کی تکلیف کی جو حالت ہے اس میں اس کا ساتھ دیں، اس کی کچھ مدد کریں، اخلاقی مدد ہے یہ۔ اب رہا معاملہ یہ کہ کوئی پیسوں کا تقاضا کرتا ہے، جی تھوڑا سا پیچیدہ سوال ہو گیا ہے، کیونکہ پیسوں کا تقاضا کر کے وہ کیا کرے گا، ایسا عرف ہمارے ہاں ہے نہیں۔ ٹھیک ہے، کہ اس طرح کا کام کروانے والے پر پیسے لیے جاتے ہوں۔ اب اس مسئلے پر ضروری ہے کہ دیگر علماء کی رائے بھی لی جائیں۔ ٹھیک ہے، میری تو کوئی رائے اس بارے میں نہیں بن رہی۔ ٹھیک ہے، ابھی نہیں بن رہی، صحیح، کہ یہ ایسا کام ہے آیا کہ جس پر اجرت بنتی ہو، ٹھیک ہے، اور یہ بروکری کی طرح ایک کام ہو، یا یہ ایسا کام نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ اس کام کا چلن جو ہے، جی، اس کے حوالے سے مجھے تو آگاہی نہیں ہے کہ اس کام کا چلن ہے اور ایسا ہوتا ہے اور اس کی ضرورت ہے، کیونکہ اس طرح کے معاملات کے اندر چلن یعنی عرف جو ہے اس پر بنیاد رکھی گئی ہے۔ تو اگر مارکیٹ کے عرف کی بات ہے، کیونکہ تاجروں کے حوالے سے یہ زیادہ معاملات ہوتے ہیں، وہی پہ ادھار لینا دینا ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس قسم کا عرف رائج ہوتا جا رہا ہے اور کافی پہلے سے ہے کہ جب لوگ رقم دباتے ہیں تو پھر کسی نہ کسی کو بیچ میں ڈالا جاتا ہے۔ لیکن بیچ میں ڈالا جاتا ہے، اس سے انکار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اور بیچ میں جو آتے ہیں لوگ، کیا وہ پچھلے کے کام کرواتے ہیں؟
مطلب پیسے لے کے بھی کام کرتے ہیں لیکن قانونی طور پہ تو مجھے نہیں پتا, اخلاقی طور پہ اچھا نہیں سمجھا. زیادہ تر کیا رجحان ہے مارکیٹوں میں؟ کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ پیسے لیے بغیر مارکیٹ کے اندر جو یونین ہے وہ بیچ میں آ جاتی ہے, وہ تو پیسے نہیں, کوئی دوست بیچ میں آ جاتا ہے, کوئی اور تیسرا آدمی جاننے والا جو ہے مشترکہ وہ بیچ میں آ جاتا ہے. پیسے لینے کے تعلق سے بہت کم یہ سلسلہ ہے. شرافا کا تو واقعی میں یہ انداز نہیں ہے جو پریکٹس ہے, باقی جو آپ نے ارشاد فرمایا وہ ٹھیک ہے. اگلی کال دیجیے. سلسلہ احکام تجارت میں میرا مفتی صاحب سے سوال ہے کہ ہم سے کچھ گاہک یا دکاندار ہول سیل پر سامان لے کے جاتے ہیں تو سامان پیک ہوتا ہے, وہ اپنا کاؤنٹ کر کے گنتی کر کے اتنی چیزیں ہم سے لے کے جاتے ہیں, پھر واپس دو تین دن کے بعد یا پھر جب کبھی آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ چیز آپ کی خراب نکلی ہے, تو کیا ہم ان کو منع کر سکتے ہیں کہ بھائی ہم نے آپ کو دیا تھا, آپ کا کام تھا چیک کر کے لے کے جاتے, تو اس کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیں. ٹھیک ہے جی. جی مفتی صاحب, دیکھیے دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. ایک یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز اس نوعیت کی ہے کہ اس کو کھولنا ممکن نہیں ہے فوری طور پر. مثال کے طور پر پتی کا ڈبہ ہے, اب پتی کا ڈبہ ہر دفعہ وہ چیر کر لے کر جائے دیکھ کے, یہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, چائے کی پتی جو وہ تو سیل ہوتی ہے, سیل ہوتی ہے, وہ گھر جا کر ہی دیکھے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, انڈے ہیں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ وہیں توڑ کے جو ہے چیک کرے, ایک ساتھ میں برتن بھی لے کر آئے چیک کر کے پھر جائے. ٹھیک ہے, ہر چیز میں ایسا ممکن نہیں ہوتا. صحیح, کوئی کھلا آئٹم ہے تو اس کے اندر جو گاہک ہے وہ کوئی ہاتھ واتھ مار کے دیکھ سکتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی ایسی چیز ہے کہ جس کو صحیح کہہ کر بیچا گیا ہے, صحیح, اور اس کے اندر عیب نکل آتا ہے, کوئی خامی نکل آتی ہے, ویسی نہیں جیسی بیچی گئی تھی, صحیح, تو خریدنے والے کو واپس کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے. یا تو آپ کہیں کہ جناب دیکھو جیسی بھی ہے یہ آپ کی ہے, ٹھیک ہے, اس کی خرابی سے میں بری ذمہ ہوں, صحیح, جو چیک کرنا بھی کر لو, ابھی کر لو. ٹھیک ہے, تو انڈے بیچتے ہوئے آدھے لوگ ایسے کہتے ہیں, آدھے نہیں کہتے. ٹھیک, اور جو اور ڈبوں میں چیزیں ملتی ہیں, جی, دکانوں میں ایسا نہیں کہا جاتا. بالکل, ایسا کہا جاتا ہے اتوار بازاروں میں, کباڑیوں کی دکانوں پر, وہاں ایسا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو دکان والے صحیح کہہ کر بیچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ صحیح چیز ہے, درست چیز ہے, کھانے پینے کی چیز ہے, تو ایکسپائر نہیں ہے. جی, اگر کوئی چیز خراب نکلتی ہے تو دکاندار کو واپس لینا ہوگی. ٹھیک, اگر کوئی ایسی صورت پائی گئی کہ اس نے کہہ کر بیچا کہ نہیں جناب یہ میں نہیں لوں گا, جیسے بھی ہے کھول کے دیکھ لو, یہ کر لو, وہ کر لو, یہ آپ کی ہے, جیسے بھی ہے, ٹھیک, تو یہ ہوتا ہے کہ اس نے برات کر دی, بری ذمہ ہو گیا, یہ معاملہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اچھا مجھ سے کچھ بھی نہیں کہا, یہ بھی نہیں کہا کہ یہاں پہ چیک کر لو, اور یہ بھی نہیں کہا ہے چیز صحیح ہے, لیکن ہمارا عرف تو یہ جب ہم خریدنے گئے ہیں تو ہم تو ٹھیک ہی چیز خریدنے جا رہے ہیں, صحیح چیز خرید جا رہے ہیں. مثال کے طور پہ کسی مشروب کا ڈبہ لیا ہے تو اب میں خراب مشروب تو نہیں لینا چاہتا دکاندار سے, اب وہ میں لے کے گیا ہوں, جب اسے کھولا تو پتا چلا وہ خراب ہے, اب میں ریٹرن آتا ہوں تو دکاندار یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں نے تو آپ کو نہیں کہہ سکتا, بالکل نہیں, واپس لینا, واپس لینی پڑے گی. ہاں ہمارے یہاں بارڈر مارکیٹ میں جو ہے نا مشروب بھی مل جائیں گے آپ کو ٹھیلوں پر, جی, صابن شیمپو بھی مل جائیں گے, سب چیزیں مل, تو سب کو پتا ہوتا ہے ٹھیلے پہ جو چیزیں بک رہی ہیں, ٹھیک ہے, یہ بی کیٹیگری کا مال ہے, صحیح ہے, اور وہ گارنٹی بھی نہیں دیتے. ٹھیک ہے, کہتے ہیں جیسے بھی آپ لے جائیں. ٹھیک ہے, اگلی کال دیجیے. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ ہم سے میرے چاچو جی نے 3 لاکھ روپے لیے تھے اپنا کاروبار چلانے کے لیے, اور یہ کہا تھا کہ میں ہر سال آپ کو 1 لاکھ روپے منافع لوں گا, تو کیا اس صورت میں منافع لینا جائز ہے؟ جواب ارشاد فرما دیجیے. ٹھیک ہے جی, دیکھیے جو سوال پوچھا گیا ہے اس کے اندر یہ طے ہے کہ سال کے 1 لاکھ روپے طے ہوئے, جی, یعنی فگر طے کر لی گئی, اور ہم بارہا اپنے سلسلوں کے اندر یہ بات بیان کر چکے ہیں کہ شراکت کے اندر فگر طے نہیں ہوتی, فگر طے کرنے سے وہ کام سودی طرز پر بن جاتا ہے, بلکہ فیصد طے کی جاتی ہے, درست طریقے سے شرکت کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے, مطلب ابھی ان کے بارے میں کیا حکم ہوگا کہ جو 1 لاکھ روپے ہیں لیں گے نہیں لیں گے؟ جائز نہیں ہے یہ لینا. ٹھیک, ان معنی میں جائز نہیں ہے کہ سامنے والا تو دے گا, جی, یہ ہے کہ بغیر ثواب کی نیت کے صدقہ کریں گے. ٹھیک, اگلی کال دیجیے.
ہمارے ہاں جو فائل بکتی ہے زمین کی اس پر نہ قبضہ ہوتا ہے نہ وہ جگہ پیپر ابھی پتہ ہوتا ہے، تو وہ فائل لے لینا وہ کیسا ہے؟ بہت سی سکیموں میں صرف فائل جو ہے وہ آگے یہ آپ فائل لے لیں وہ آگے اگلے فائل، ابھی تک وہ پلان وہ جگہ اس کی سکیم تیار ہو رہی ہوتی ہے کاغذوں میں، کوئی پتہ نہیں آپ کا پلاٹ اس میں کہاں نکلے گا۔ ٹھیک، ہمارے بہت سارے ناظرین تو فائر سمجھے ہوں گے، جی آگ والا فائر، یہ فائل کی بات کر رہے ہیں آپ یقینی طور پر، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں فائل بکتی ہے، خود ہی کہہ رہے ہیں پیپر نہیں ہوتا، پیپر کا پتہ نہیں ہوتا، جب فائل ہے تو پیپر کا تو پتہ ہوتا ہوگا نا، فائل کا تو یہ مطلب ہوا، اس کا دو مطلب ہوگا نا اس کے، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جو کوئی نیا ٹاؤن وغیرہ بنتا ہے، نئی سوسائٹی بنتی ہے، تو جو کمپنی بناتی ہے وہ اپنے ڈاکومنٹس کے بہاف پر، اپنے ڈاکومنٹس کمپنی کے ڈاکومنٹس کے بہاف پہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی پلاٹ آپ کا ہے، لیکن اس کی جو لیز ہے یا جو قانونی پروسیجر ہے جسے گورنمنٹ ایکسیپٹ کرتی ہے بعض اوقات وہ نہیں ہوتی، تو اگر ایسی صورت ہو تو ان کا سوال کچھ اور تھا۔ ٹھیک، آپ کی جو تشریح ہے یہ تھوڑا اور طرف نکل گئی۔ ٹھیک، ان کا سوال یہ تھا کہ ابھی اسکیم لانچ ہونی ہے، صحیح، مختلف بڑے بڑے جو ادارے ہیں جو پلاٹنگ کرتے ہیں، جی اسکیم لانچ ہونے سے پہلے، جی یا تو وہ انہوں نے جگہ خریدی نہیں ہوتی یا خرید لی ہوتی تو لوگوں کو نہیں بتاتے، ٹھیک ہے، ان کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کہتے ہیں یہ پلاٹ ہے لیکن یہ نہیں بتائیں گے کہاں ہے، صحیح، صرف فائل لے لو، پلاٹ آپ کو ضرور ملے گا لیکن اس وقت کہاں ہے یہ نہیں بتائیں گے، ٹھیک، چھ مہینے بعد، سال بعد، دو سال بعد بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو دارالافتاء اہل سنت کا اس حوالے سے یہی موقف ہے کہ ایسا سودا کرنا جائز نہیں ہے، ٹھیک، وجہ یہ ہے کہ جس چیز کو آپ خرید رہے ہیں وہ پلاٹ ہو یا کوئی بھی چیز ہو، جی اس کا متعین ہونا ضروری ہے، ٹھیک، کہ آپ کون سی چیز خرید رہے ہیں، ٹھیک ہے، مثال کے طور پر پلاٹ ہی لے لیں آپ، ٹھیک ہے، تو پلاٹ کئی طرح کے ہوتے ہیں، صحیح، بعض اوقات تو ایسا بھی ہوا ہے کہ کراچی میں پلاٹ ہوگا، جی کہاں ہوگا پتہ ہی نہیں ہے، ایسا بھی ہوا ہے، ٹھیک، لوگوں نے خریدے بھی ہیں، تو اس کے اندر جہالت پائی جاتی ہے، کنفیوژن پائی جاتی ہے، متعین نہیں ہوا، ٹھیک، متعین ہو جائے کہ یہ والا پلاٹ آپ کا ہے، صحیح، پھر آپ خرید لیں، ٹھیک، کوئی حرج نہیں ہے، متعین ہونا ضروری ہے اور وہ یہاں پہ ہے نہیں۔ اگلی کال دیجیے۔ میں مفتی صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک لوہار کو نا گیٹ بنوانے کے لیے پیسے دیے تھے 8000 روپے نقد دیا تھا اور کہا تھا کہ باقی جب گیٹ بن جائے گا تو 3000 روپے ہم بعد میں دیں گے، 2 مہینے انہوں نے یعنی کہ ہمیں مطلب پریشان کیا، وعدہ کیا تھا کہ ایک ہفتے میں یعنی کہ وہ گیٹ بنا دے گا، لیکن اس طرح وقت گزرتے گزرتے 2 مہینے گزر گیا، 2 مہینے بعد میں نے اس سے ملاقات کی، جا کر کے ہمیں گیٹ دے دو یا پیسے ہمارے واپس کر دو، اس نے کہا کہ ہمیں 2 دن کے اندر اندر گیٹ بنا کر دے دیں گے، اگر 2 دن کے اندر اگر نہ دیے تو ہم آپ کو گیٹ بھی دیں گے اور 3000 روپیہ جو باقی آپ کہہ رہے تھے وہ بھی آپ سے نہیں لیں گے، مزید یعنی کہ اس کے بعد مزید 2-3 ہفتے گزر گئے ہیں، اب کیا وہ 3000 جو اس نے کہا تھا کہ میں نہیں لوں گا، کیا وہ اس کا حقدار ہے لینے کا یا نہیں ہے؟ ٹھیک ہے جی، دیکھیں 3000 روپے جو ہے وہ اس نے کس اعتبار سے چھوڑے ہیں تھوڑا مشکوک سا معاملہ ہے، 3000 روپے تو گیٹ کے تے ہوئے تھے نا، وہ تو دینے ہی پڑیں گے، ٹھیک ہے، ٹوٹل 11-8 ایڈوانس دیے تھے انہوں نے، مطلب وہ جو پیسے رہتے ہیں وہ گیٹ کے رہتے ہیں نا، جی جی جی، گیٹ کی مد میں رہتے ہیں، جی وہ تو ان کو دینے ہی پڑیں گے، ٹھیک ہے، جو انہوں نے سزا اپنے لیے مقرر کی تھی وہ یہ تھا کہ ذرا اگر نہ کام کیا تو میں 3000 روپے آپ کو چھوڑ دوں گا، ٹھیک ہے، تو یہ ہے مالی سزا، مالی جرمانہ، تو مالی جرمانہ تو جائز نہیں ہے، آپ بہرحال جس نے جو کچھ کیا ہے، جو گھر بنوا رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ یہ افسانے تو ہر مستری کرتا ہے، معمول کا حصہ ہے، ہر سے مراد یہ کہ ہر شعبے کا مستری، ہر شعبے کا مستری، مثال کے طور پر جو مستری جو ہے وہ کارپینٹر ہے، سیمنٹ کا ہوگا وہ بھی کر رہا ہوگا، جو مستری ٹائل کا ہوگا وہ بھی بعض اوقات کر رہا ہوتا ہے، سارے مستری کے نہیں ہوتے، لیکن کاریگروں میں پایا جانے والا ایک عام مرض ہے کہ وہ لوگوں کے تکالیف کا خیال نہیں کرتے، جی بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ انہوں نے چھٹی لی ہوتی ہے آفس سے، ان کے پاس محدود ٹائم ہوتا ہے، جی اور وہ اس ٹائم میں نمٹانا چاہتے ہیں اپنا کام، لیکن اب گیٹ کا معاملہ ایسا ہے، مثال کے طور پر آپ رہتے ہیں اس گھر کے اندر، جی گیٹ گل گیا، جی اب آپ نے دوسرا بنوانا ہے، صحیح اب بتائیں کتنی اذیت ہوگی آپ کو، صحیح آپ کے دروازے پہ گیٹ لگا ہوا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے،
تو یہ معاملات وہ ہیں کہ جن کے تعلق سے قرآن مجید فرقان حمید نے بڑے واضح انداز میں فرمایا ہے اوفو، آیت مجھے یاد نہیں آ رہی، یعنی اپنے عہد جو ہیں اس کو پورا کرو، یہ عہد ہے، ٹھیک ہے، عہد پورا نہ کرنے کی وجہ سے اس طرح کی اذیتیں جو ہیں وہ لازم آتی ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو جو اذیت دینا ہے وہ لازم آتا ہے، صحیح، تو عہد پورا کرنے کا حکم قرآن نے بھی دیا ہے، حدیث پاک نے بھی دیا ہے، اور عہد جو ہے وہ وعدے سے بڑھ کر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مختلف اگر وعدہ جو ہے نا، وعدے کے اندر دو طرفہ معاملات نہیں ہوتے عام طور پر، ٹھیک ہے، آپ نے کسی سے کوئی بھی وعدہ کر لیا، صحیح، جو عہد ہوتا ہے وہ ایک معاہدہ ہوتا ہے، وہ دو طرفہ لین دین اس کے اندر پایا جاتا ہے، دو طرفہ اس میں حقوق متعلق ہوتے ہیں، دو پارٹیاں ہوتی ہیں، دو پارٹیاں ہوتی ہیں اس کے اندر، تو عہد کا جو معاملہ ہے وہ وعدے سے بھی بڑھ کر ہے، ٹھیک ہے، تو مطلب یہ 3000 روپے جو انہیں دینے ہی ہوں گے، بہرحال اگر وہ بنا کے دیتا ہے تو 3000 روپے معاف نہیں ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، معاف نہیں ہوں گے، یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ مثال کے طور پر کوئی چیز خراب نکل آئے، صحیح ہے، مثال کے طور پر کسی نے بائک خریدی، صحیح ہے، بعد میں پتا چلا کہ اس کے انجن میں کام ہے، صحیح ہے، حالانکہ اس نے یہ کہا تھا کہ بھائی ذرا دیکھ رہے نا، ٹھیک ہے، چلا کے چیک بھی کر لیا، اچھا چلو وہی صورت لے لیتے، اس کو پتا نہیں تھا، صحیح ہے، اس کو پتا نہیں تھا بائک خرید لی اس نے، ٹھیک ہے، اب یہ واپس آئے کہ جی اس کے انجن میں کام ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے پاس دو آپشن ہیں، جی، چاہے تو واپس کر دے، صحیح، چاہے جتنی قیمت میں طے ہوئی قیمت میں معاہدہ ہوا تھا، جی، اتنی قیمت میں راضی رہے، صحیح ہے، یہ نہیں ہے کہ جناب اب جو یہ خامی ظاہر ہوئی ہے اس کی وجہ سے 20000 روپے کم ہو رہے ہیں، 10000 روپے کم ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، اتنی قیمت کم کر دو، یہ آپشن نہیں ہوگا اس کے پاس، صحیح، دو ہی آپشن ہوں گے، جی، یا معاہدہ چھوڑ دے، جی، ختم کر دے، صحیح ہے، یا ایسی چیز پر راضی ہو جائے، ٹھیک، یہاں بھی یہی ہوگا کہ اگر کوئی شخص اتنا لمبا کھینچ رہا ہے، جی، تو اس بات پر گفتگو کی جائے گی، ٹھیک ہے، آپ ہمارا معاہدہ ختم، پیسے واپس دے دو، صحیح، دوسری صورت یہ ہے کہ یہ اس بات پر راضی رہے کہ جیسا بھی لمبا ٹائم کھینچتا چلا جاتا ہے، جی، وہ اس کو بنا کر دے گا، ٹھیک ہے، مفتی صاحب ایک سوال یہاں پہ میرے ذہن میں آ رہا ہے، وہ یہ کہ جیسے انہوں نے معاملہ بتایا اور آپ نے بھی فرمایا کہ مختلف فیلڈ کے جو افراد ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے کر دیتے ہیں، تو ایک تجربہ بھی ہے، مشاہدہ بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ جب لوگوں کے پاس کام کاج نہیں ہوتا، روزگار کے مواقع نہیں ہوتے، تو بڑے پریشان ہوتے ہیں، دعائیں بھی کروا رہے ہوتے ہیں، کوششیں بھی کر رہے ہوتے ہیں اور ادھر ادھر ہاتھ پیر بھی مار رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر جب کوئی اس طریقے سے کام ملتا ہے، انہیں کوئی پارٹی آتی ہے کہ بھائی ہمارا کام کر دو، جس کو بھی جو کام کروانا ہے، پھر بعض اوقات دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ یہ اس قسم کے افراد جو ہوتے ہیں وہ کام وقت پہ نہیں کرتے، معیاری نہیں کرتے، جو بات کی گئی ہوتی ہے اس کے مطابق نہیں کرتے، اور اس کی وجہ سے ان کی جو ساکھ ہوتی ہے وہ متاثر ہو رہی ہوتی ہے، تو کیا ایسے افراد کو جو کام کاج کی پریشانی ہوتی ہے اس میں ان کا یہ بیہیویئر بھی دخل اندازی کرتا ہے، اثر کرتا ہے؟ اذیت تو دے گا نا، جی، میں عرض کر رہا ہوں کہ سامنے والے کو اذیت تو پہنچ رہی ہے، جی، نا حق جو اذیت دی جا رہی ہے اس پر بہرحال گناہ تو ہوگا، ٹھیک ہے، اگلی کال دیجیے۔ ایک بندے نے میرے ساتھ فلیٹ کا سودا کیا بروکر کے تھرو، اور اس میں ایگریمنٹ بھی بنایا گیا اور بروکر کے سائن بھی ہوا اس میں، اور اس کا ٹائم رکھا گیا فل پیمنٹ کا 2 مہینے کا، اور وہ پیمنٹ وقت پر نہیں کر سکا اور اس کو 4 مہینے ہو گئے، تو اس کا بیان آ کے واپس کیا جائے گا یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی، 2 مہینے کا ٹائم تھی، وہ آیت میں نے نکال لی ہے، جی، سورہ مائدہ کی آیت مبارکہ ہے، جی، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اب جو معاہدے اور ایگریمنٹ ہوئے ہیں اسے پورا کرو، صحیح، تو قرآن مجید فرقان حمید میں اتنا واضح انداز میں ایگریمنٹ، عقد کہتے ہیں ایگریمنٹ کو، جی، جو آپ کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، یعنی اگر آپ کوئی چیز بنا کر دیتے ہیں ایگریمنٹ، کوئی چیز بیچتے ہیں ایگریمنٹ، کسی کو سروس پر رکھتے ہیں ایگریمنٹ، ٹھیک ہے، تو جو آپ کی شرائط و ضوابط طے ہوئی ہیں اس کو پورا کرنے کا حکم قرآن نے دیا ہے، ٹھیک، تو اس کو بلا وجہ پورا نہ کرنا اور اس طریقے کا رویہ اختیار کرنا، بہرحال اس میں زرر کا پہلو ہے اور گناہ کا کام ہے یہ، ٹھیک ہے، مختلف کال آئی ہمارے پاس، دوبارہ چلوا لیں، آپ بتا دیں، جی، فلیٹ کا سودا ہوا ہے 2 مہینے طے ہوا تھا اور پیمنٹ جو ہے 4 مہینے ہو گئے، کر نہیں پائی ہے پارٹی، تو آیا اس کا بیانہ واپس کیا جائے گا، اب کیا کیا جائے؟ بیانہ تو ضبط نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، بیانہ واپس کر کے معاہدہ ختم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا یہ ہے کہ انتظار کر لیں، صحیح، اگلی کال دیجیے۔ سوال یہ ہے کہ ہم نے ہمارے پاس ایک پلاٹ تھے 3، وہ ہم نے کسی کو دیا، وہ ان کو ہم نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، اوکے، اس میں کوئی فالٹ نہیں ہے، پھر ہمارا بیانہ ہو گیا، سب چیزیں ہو گئی،
انہوں نے ٹوکن وغیرہ لے لیا, تو اس کے بعد جو ہے نا جب انہوں نے چیک کروایا تو اس میں اس پلاٹ میں فالٹ تھا. تو آیا اب وہ جو فالٹ ہے وہ ہم صحیح کروائیں گے یا جنہوں نے جو ہے نا یہ جن کو ہم نے دے دیا سب کچھ ہو گیا سودا وہ کریں گے؟ ٹھیک ہے جی, اب یہ پلاٹ میں کیسا فالٹ ہوتا ہے یہ تو مجھے بھی نہیں پتا مفتی صاحب. کوئی پیپر مس ہوتا ہے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پلاٹ کسی نے بیچ دیا جی, بعد میں پتا چلا کہ اس کی فیملی نے جو ہے وہ کورٹ میں کیس کیا ہوا ہے جی, یہ پلاٹ تمہارے والد کا تھا, وراثت کا پلاٹ ہے اور کسی ایک پارٹی نے بیچ دیا ہے. اور بہت سارے جو ہے نا وہ کیسز ہوتے ہیں, پلاٹ بیچ دیا جاتا ہے پتا چلا اس کی تو لیز ہی نہیں ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور لیز کا کر بیچا گیا تھا. تو آپ نے جو مال بیچا ہے وہ مال جو ہے آپ نے کامل کہہ کر ناقص مال دیا ہے اس کو, ٹھیک ہے. تو کامل کہہ کر ناقص مال دینے کی گنجائش تو نہیں ہے, اس کا حل یہی ہے کہ یہ سودا ختم ہوگا, ٹھیک ہے, دونوں سودا ختم کر لیں, کینسل کر لیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد دیکھیں کہ مارکیٹ ریٹ کیا ہے اس فالٹ کے ساتھ, ٹھیک ہے, اس خرابی کے ساتھ جو مارکیٹ ریٹ آتا ہے پھر یہ اس میں سودا کر لیں, ٹھیک ہے, نیا سودا کر لیں, نیا سودا کر لیں, ٹھیک ہے. اگلی کال دیجیے. میں پنجاب سے بول رہا ہوں, مجھے مفتی صاحب سے یہ سوال کرنا ہے کہ دکاندار کو کمپیوٹر کی دکان ہے, وہاں جو ہے کمپیوٹر صحیح کرانے کے لیے یا موبائل صحیح کرانے کے لیے کسٹمر دے کر جاتا ہے, لیکن کئی دن تک یا کئی مہینوں تک بلکہ سال ہی گزر جاتے ہیں کہ وہ کسٹمر دوبارہ وہ سامان لینے کے لیے واپس نہیں آتا. اب دکاندار نے اس کے اندر اپنی چیزیں لگائی ہوتی ہیں, مثال کے طور پر جو ہے وہ ریم وغیرہ لگائی ہے یا کوئی اور چیز لگائی ہے, تو اب اس کے اندر اس کی اپنی محنت شامل ہے, وہ کئی دن تک آ ہی نہیں رہا کسٹمر, تو اب اس کو کیا کیا جائے اس ڈیوائس کو یا اس کمپیوٹر کو, اور دکاندار جو ہے وہ اپنی جو محنت ہے یا اپنی جو چیز لگائی ہے اس کو کس طرح وصول کر سکتا ہے؟ ٹھیک ہے جی, دیکھیے اس مسئلے کا ایک حل تو یہ ہے کہ جو شخص آپ کے پاس آ رہا ہے جی اور پتا ہے کہ دو چار دن بعد آئے گا جی, آپ خود اس کو ٹائم دیتے ہیں کہ جناب دو چار دن بعد یہ چیز بنے گی, ٹھیک, تو آپ اس کا کوئی نام پتہ نوٹ کر لیں, ٹھیک, اس کا فون نمبر لے لیں. آج کون ایسا عقل بالغ شخص ہوگا جس کے پاس فون نمبر نہ ہو, ٹھیک, جس کے پاس فون نہ ہو, ٹھیک, تو سیل فون بھی سب کے پاس موجود ہے اور نمبر بھی موجود ہے, تو یہ اس کا بہترین حل ہے. صحیح, تو اس طرح جو اب دقت ہوئی ہے وہ دقت نہ ہوتی, ٹھیک. معاملہ یہ ہے کہ آپ نے جو ریم لگائی ہے وہ ریم تو آپ نکال سکتے ہیں, وہ آپ کی چیز تھی, لیکن وہ ریم نکالنے کے علاوہ کچھ اور نہیں نکال سکتے, یہ اس شخص کی امانت ہے اور یہ امانت سنبھال کر رکھنے کا حکم ہے, ٹھیک ہے, اس کو سنبھال کر رکھا جائے گا, مطلب کوئی اس کی بیچ بھی نہیں سکتے, کوئی مدت طے نہیں ہے اس کی, ٹھیک ہے. اگلی ہاں, اس شخص کی عمر ہو جاتی ہے اتنی کہ جس میں بندہ انتقال کر جاتا ہے جی, پھر کوئی صورت بنے گی, ٹھیک ہے. اگلی کال دیجیے. سب کی بارگاہ میں میرا سوال ہے کہ میں ایک کاروبار کرتا ہوں, ایک مطلب آئی ٹی کا کاروبار ہے, جیسے میں نے ایک لیپ ٹاپ سیل کیا, ٹھیک ہے, جس کے اندر مطلب مجھے میں نے اس کو 1 ایئر کی, آگے جو کسٹمر ہے اس کو 1 ایئر کی وارنٹی دی. اب اس وارنٹی میں ٹرمز اینڈ کنڈیشن یہ تھی کہ اگر اس میں واٹر ڈیمیج ہوا یا یہ برن یا بریک ہوا تو یہ وارنٹی کلیم نہیں ہوگی, جبکہ کسٹمر ایسی کوئی مطلب پرابلم اس میں اس کے اینڈ سے آ جاتی ہے, تو اس صورت میں ہم اس کی وارنٹی نہیں کر کے دیتے, کیونکہ جو ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوتی ہیں اس پر ہی وارنٹی ہوتی ہے. اس لیے آپ مجھے اس بارے میں ارشاد فرمائیں کہ, ٹھیک ہے جی, سمجھ گئے سوال. وارنٹی جو ہے وہ ایک طرح سے دور جدید کی پیداوار ہے, پرانے زمانوں میں نہ مشین ہوتی تھی نہ وارنٹی ہوتی تھی, ٹھیک ہے, مشین آئی ہے تو وارنٹی بھی آئی ہے. صحیح, اب وارنٹی ظاہر بات ہے دیکھا جائے تو ایک طرح سے احسان ہے, ٹھیک ہے, لیکن آج کل جو ہے وہ کچھ آلات کے ساتھ ایک معاہدے کا حصہ شمار کی جاتی ہے, اور فقہ کرام نے بھی وارنٹی کی جو شرط ہے اس کا لحاظ رکھا ہے, اس کی رعایت رکھی ہے جی, اور آج سے نہیں 100 سال پہلے سے رکھی ہے. تو اب وارنٹی ظاہر بات ہے جس اعتبار سے دی جائے گی, اب گھڑی ہے یا موبائل ہے جی, اس کی اگر وارنٹی ہے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ لکھ کر دیتے ہیں کہ واٹر پروف موبائل نہیں ہے جناب جی. اب کوئی شخص اس کو واٹر پروف سمجھے اور پانی میں ڈال دے اور پھر لے جائے کمپنی کے پاس, تو یہ کہا جائے گا کہ بھائی اس کی مشین کی وارنٹی تھی کہ ڈیڈ نہیں ہوگی, اس کی کوائلیں نہیں جلیں گی, ٹھیک ہے, اس کی اسکرین جو ہے وہ آف نہیں ہوگی, پانی میں ڈالنے کی وارنٹی تھوڑی تھی, ٹھیک ہے. تو وارنٹی کے اندر جو شرائط بیان کی جائیں ان شرائط کے مطابق ہی چیز واپس کی جائے گی. صحیح, ایسا نہیں کہ اور خارجی سبب پایا گیا اور جناب
چیز واپس کر دی. ٹھیک ہے. اب یورپ اور امریکہ میں رہنے والے پتہ کیا کرتے ہیں؟ جی آپ بتائیں گے. سب نہیں جی, بعض لوگ جی ان کے موبائل انشورڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ موبائل لے آتے ہیں پاکستان. صحیح. یہاں وہ لگ جاتے ہیں, کوڈ لگ جاتے ہیں اور کوڈ ٹوٹ جاتے ہیں سافٹ ویئر کے ذریعے, کیونکہ وہاں یہ ہوتا ہے کہ جس موبائل کمپنی کی آپ سروس لے رہے ہیں جی اس کی سم ہی چلتی ہے. ٹھیک ہے. وہ کوڈ ٹوٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کوڈ ٹوٹنے کے بعد وہ لوگ جا کے کلیم کر دیتے ہیں ہمارا موبائل تو چوری ہو گیا. صحیح. دوسرا موبائل مل جاتا ہے ان کو, نیا مل جاتا ہے, تو یہ لینا جائز تھوڑی ہے. اسی طریقے سے اگر کسی کی وارنٹی ایسی نہیں ہے, اس میں لکھا ہوا تھا کہ جی واٹر وارنٹی نہیں ہے یا جناب الیکٹرک شارٹ کی وارنٹی نہیں ہے, اپ ڈاؤن ہو جاتا ہے بجلی کا نظام اور چیز جل جاتی ہے, تو اب اگر کوئی شخص آتا ہے اس کی بجلی کی وجہ سے جل گئی کہ جی یہ تو تم نے کیسی چیز دی تھی, تو خراب ہے, تو نکارا ہے, تو فلاں ہے, تو فلاں ہے, تو اس کی اجازت تھوڑی ہوگی. یعنی جو شرائط پیش ہوتا ہے تو بلا وجہ دیکھیں اس کو آ کے برا ٹھہرانا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے میرے ساتھ یہ کر دیا. ٹھیک ہے. تو اس کی اجازت نہیں ہے اور اس میں جھوٹ بولنا پایا جائے گا, یہ دھوکہ ہوگا, اور اس کی وجہ سے جو فوائد حاصل ہوں گے وہ فوائد حلال نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. یعنی جو شرائط ہیں اس کے ساتھ بہرحال گارنٹی جو ہے وہ ویلیو رکھے گی, اس کے علاوہ نہیں رکھے گی. اگلی کال دیجیے. میرا نام محمد خلیل ہے اور مجھے یہ میرا یہ سوال تھا کہ میں پاکستان سے باہر رہتا ہوں, تو یہاں پر جو ہے دوسرے ملکوں میں ایسا ہوتا ہے کہ گھر جو ہے ہم ڈائریکٹ کیش پہ نہیں لے سکتے ہیں, تو بینک کے تھرو ہی لینا پڑتا ہے, اور بینک جو ہے وہ سود کے بغیر دیتی نہیں ہے, تو اس صورت میں بینک جو ہے جو سود میں دیتی ہے تو اس کی جو ٹوٹل اماؤنٹ ہوتی ہے کیا ہم اس پہ گھر لے سکتے ہیں ان سے فکس کر کے کہ اتنی اماؤنٹ ہم پے کریں گے سب سود وغیرہ ڈال کے وہ اپنی کیلکولیشن سے, یا پھر ہم ہر جو گھر کی قیمت ہے اس پہ جو سود اوپر نیچے ہوتی ہے اس پہ دے سکتے ہیں, اس کے لیے کیا مطلب جائز ہے ہمارے لیے اس کا بتا دیجیے, جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے جی, عرض کرتے ہیں. دیکھیں گھر کے لیے بیرون ممالک کے اندر جو ادارے ہوتے ہیں جی, بینک ہوں یا اور اس طرح کے ادارے ہوں جی, وہ ہاؤس مورگیج کرنے کے بعد بڑا لمبا چوڑا لون بھی دے دیتے ہیں. ٹھیک. اگر تو وہ ادارے غیر مسلموں کے ہوں, ٹھیک ہے, مسلمانوں کے نہ ہوں, ٹھیک ہے, غیر مسلموں کے ہوں, بیرون ملک کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک, تو ان اداروں کے ذریعے ایسا معاہدہ کرنا جائز ہے. ٹھیک ہے. اور وہ بھی صرف رہنے کے لیے جو گھر ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ جناب ایک گھر لے لیا, پھر دوسرا گھر لے لیا, پھر تیسرا لے لیا اور بیچنا شروع کر دیا. ضرورت کے پیش نظر رہنے کے لیے گھر اس کی اجازت دی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ ادارہ ایسا ہے کہ اس کے اندر مسلمانوں کے شیئر نہ ہو, خالصتاً کفار کا ہو. ٹھیک. کیونکہ مسلمان اور کافر کے درمیان جو سود کا معاملہ ہے اس کے احکام ذرا مختلف ہوتے ہیں مسلمان اور مسلمان کے درمیان جو معاملہ ہے اس سے. ٹھیک ہے. تو غیر مسلم مالک کے اندر یا غیر مسلم جو بینک ہیں ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرنے کے تعلق سے جو حکم ہے وہ میں نے بیان کیا. ٹھیک ہے. کنڈیشنل اجازت ہے اس کی, مطلقاً اجازت نہیں. اگلی کال دیجیے. میں نے پلاٹ لیا ہے, وہ اس کی سال ہو گیا ہے, زکات واجب ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی, پلاٹ لیا ہے تو زکات کا حکم بتاتے ہیں. پلاٹ آپ نے کس مقصد کے لیے لیا ہے؟ آپ اس پلاٹ کو بیچیں گے اس نیت سے لیا تھا, یا آپ اس پلاٹ کو رکھیں گے اس نیت سے لیا تھا؟ جو بھی چیز تجارت کے لیے خریدی جائے ٹھیک, اس پر زکات ہوتی ہے, وہ پلاٹ ہو, دکان ہو, کوئی بھی چیز ہو. ٹھیک. تجارت کے لیے بیچنے کے لیے خریدی جائے گی ٹھیک, تو اس پر زکات ہوگی, مال تجارت کے لائے گا وہ. ٹھیک. اس کے علاوہ زکات نہیں ہے. صحیح. اگلی کال دیجیے. ہم گاڑیوں کا کاروبار کرتے ہیں, جیسے آپ کی بھی بیچ دی, کسی اور کی بیچ دی, تو ہم کمیشن لیتے ہیں, تو ہم یہ کنفرم کرنا چاہتے ہیں یہ کمیشن حلال ہے یہ لینا یا حرام ہے, یا اس میں جائز ہے یا کیا مطلب؟ ٹھیک ہے جی, آپ کمیشن کا جو معاملہ ہو تو مفتی صاحب بتائیں گے, لیکن مفتی صاحب کی گاڑی بیچنے کی آپ کوشش نہ فرمائیں ابھی. جی مفتی صاحب, ایک تکیہ کلام ہوتا ہے جی, انہوں نے آپ سے مراد جنرلی ایک شخص سے مانوی لیا ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا, کمیشن کا جو کام ہے جی یہ عہد رسالت سے جاری ہے, ایسا نہیں ہے کہ کمیشن کا جو انداز ہے, اندازے آمدنی
یہ کوئی نیا کام ہے یا کوئی نیا جو یہ طرز آمدنی ہے، طرز تجارت ہے؟ جی جس طرح خرید و فروخت ہے، جی حلال چیز ہے، خرید و فروخت ایک حلال کام ہے، لیکن خرید و فروخت کے اندر بھی حلال اور حرام دونوں چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو طریقہ کار جو ہے کسی چیز کو حلال و حرام بنا سکتا ہے، صحیح؟ کمیشن کے اندر بھی بہت ساری صورتیں غلط ہیں، صحیح، جائز نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ ماہنامہ فیضان مدینہ جی جو فروری کا آیا ہوا ہے، جی اس میں بہت سارے مسائل، یعنی سمجھے ماہنامہ فیضان مدینہ کے اندر ایک مضمون چھپتا ہے احکام تجارت، جی فروری کے ماہنامہ کے اندر سارے سوال کمیشن پر ہیں، جی احکام تجارت کے مارچ کا بھی جو مہینہ آئے گا اس میں بھی سارے سوال کمیشن پر ہی ہوں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ العزیز اپریل کا جو ماہنامہ آئے گا اس میں بھی سارے سوال کمیشن پر ہی ہوں گے۔ چلے جی، کمیشن کی تو کافی معلومات مل جائے گی، مطلب فروری کا بھی شاید نہیں ہوا ہے، آئے گا۔ میں تو کل مدنی چینل پر زیارت کر رہا تھا، جی عجیب ان کے ہاتھ میں تھا اور وہ زیارت کروائی جا رہی تھی، امید ہے ابھی چند دنوں میں آ جائے گا، جی جی تھوڑا ہمارا پہلے آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگلی کال دیجیے۔ ہمارے نا بٹے ہوتے ہیں جن کو ہم کوئلہ بیچتے ہوتے ہیں، کوئٹہ سے ہمارا یہ کام ہے، کوئٹہ سے ہم کوئلہ لیتے ہیں اور یہ بٹوں والوں کو دیتے ہیں جو اینٹ بناتے ہیں بٹے، ان کو تو سر وہ ہمیں پیسے نہیں دیتے، ہمیں گھر جانا پڑتا ہے اور گھر میں ان کے خواتین بھی ہوتے ہیں، مطلب ہم اندر نہیں جا سکتے اور وہ گھر میں چپ رہتے ہیں، پیسے بھی نہیں دیتے، تو اس کا کوئی حل، مطلب ہمیں تو بزنس کرنا ہی ہے اور وہ پیسے نہیں دیتے، اس کا کوئی خاص حل؟ ٹھیک ہے، دیکھ خان صاحب ایک حل تو اس کا یہ ہے کہ آپ اس آدمی کو چیز بیچنے کے لیے کیوں تیار بیٹھے ہیں کہ جس سے وصولی ہونی ہی نہیں ہے، ٹھیک، اس آدمی کو چیز بیچیں کہ جس سے وصولی ممکن ہے، آپ جو ہے اس سے پیسے ملنے کی توقع رکھتے ہیں، جو پیسے نہیں دیتا اس کو نہ بیچیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہر ٹائم تو بندہ گھر میں نہیں ہوتا ہوگا، آپ کو نیا آرڈر بھی تو ملتا ہی ہوگا، تو اس کے ساتھ بیٹھیں، بیٹھ کے بات چیت کریں، اس طرح کے معاملات آتے ہیں، بعض اوقات ہو سکتا ہے اس کا ہاتھ تنگ ہو اور اس کو پریشانی ہو، ایسے موقع پر ایک دوسرے کا خیال کرنا یہ بھی ضروری ہے، اور اس بات کی بھی اجازت نہیں ہے کہ آپ دوسرا آپ کے ساتھ برائی کرے، ٹھیک، پیسے ہونے کے باوجود جو ہے وہ نئی سے نئی گاڑیاں خرید رہا ہو اور پیسے پانی کی طرح لٹا رہا ہو، پھیلا رہا ہو اور اپنی آسائش پوری کر رہا ہے، فضول خرچیاں ہوں، اور جو مانگنے آتا ہے پیسہ جس کا حق بنتا ہے اس کو دینا، جی تو یہ بھی غلط طریقہ کار ہے۔ وہ اگر غلطی کرتا ہے تو بلا شبہ وہ اپنی غلطیوں کی وجہ سے قابل مواخذہ ہے، اس بات سے انکار نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کے پاس آپشن ہے، آپ چاہیں تو اس سے کام کریں، چاہیں اس کو برداشت کریں، لیکن اس سارے معاملے کے اندر کوئی بدماشی، کوئی لڑائی جھگڑا فساد، کوئی جو ہے وہ ایک دوسرے کو گالیاں دینا، رسوا کرنا، اس سے کام نہ لیا جائے، اس سے معاملات حل نہیں ہوتے۔ سب چیزوں کے بعد بھی بندہ ٹیبل پہ ہی بیٹھتا ہے، جھگڑے کے بعد بھی ٹیبل پر ہی بیٹھتا ہے، تھانے تحصیل کے بعد بھی ٹیبل پہ بیٹھتا ہے اور ٹیبل ٹاک کے ذریعے مسئلہ حل کرتا ہے۔ ضرورت کے پیش نظر کوئی ایسا معاملہ ہے آپ تھانے میں رپورٹ کرا سکتے ہیں، ٹھیک، ایک صورت ہے جو قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن معاملہ وہاں تک نہ جائے، اس سے پہلے حل ہو جائے، شرعی طریقے سے ایسا کوئی حل تلاش کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، اگلی کال دیجیے۔ جی میں پیکنگ مشین مرابا جی میڈیسن کی، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جب کمپنیوں کو مشینیں سیل کرتے ہیں نا، تو وہاں کے جو مینیجر ہوتے ہیں یا آپریٹر ہوتے ہیں نا، وہ پھر ہم سے کمیشن مانگتے ہیں کہ جی ہمیں آپ کمیشن دیں گے تو پھر ہم آپ کی مشین چلنے دیں گے یا اس میں کوئی پرابلم ڈالیں گے، پھر ہمارے لیے بڑا مسئلہ بنتا، ہم تو اس چیز سے بڑا وائٹ کرتے ہیں، تو اس میں ذرا بتائیے گا کہ کیا کرنا چاہیے۔ دوبارہ سنوائیے گا یہ کال، دوبارہ چلا دیں ذرا یہ کال۔ جی میں پیکنگ مشینیں مرابا جی میڈیسن کی، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جب کمپنیوں کو مشینیں سیل کرتے ہیں نا، تو وہاں کے جو مینیجر ہوتے ہیں یا آپریٹر ہوتے ہیں نا، وہ پھر ہم سے کمیشن مانگتے ہیں کہ جی ہمیں آپ کمیشن دیں گے تو پھر ہم آپ کی مشین چلنے دیں گے یا اس میں کوئی پرابلم ڈالیں گے، پھر ہمارے لیے بڑا مسئلہ بنتا، ہم تو اس چیز سے بڑا وائٹ کرتے ہیں، تو اس میں ذرا بتائیے گا کہ کیا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، پیکنگ کرنے والی مشینیں بناتے ہیں، ماشاء اللہ کافی مہارت ہے ان کو اس کام میں، ورنہ تو عام فیکٹری ادارے میں تو نہیں بن سکتی۔ جی دیکھیے معاملہ یہ ہے کہ یہ تو ہمارے معاشرے میں پائی جانے والی بہت بڑی برائی ہے، جی کہ ایک فیکٹری اپنا پرچیزر مقرر کرتی ہے کہ جناب تم نے فیکٹری کے لیے خریداری کرنی ہے، جی وہ دکانداروں کو جا کے بلیک میل کرتا ہے،
کہ میں چاہوں تو اس سے خریداری کر لوں, چاہے تو اس سے کر لوں, تمہاری دکان میں آیا مجھے پیسے دو. صحیح, وہ پیسے اس کی اپنی جیب میں جائیں گے. ٹھیک, حالانکہ کمپنی نے اس کو بھیجا ہوا ہے کہ آپ جاؤ اور ہمارے لیے خریداری کرو, مارکیٹ میں جو بہتر ملے اس کو چوائس کرو اور وہ لے کر آؤ. اس بات اس کو تنخواہ مل رہی ہے, لیکن وہ جا کے لوگوں سے یہ کہتا ہے کہ اچھا تمہارا کام نہیں ہوگا ورنہ پیسے دو. تو یہ رشوت ہے, یہ لینے والا جو ہے یہ خالصتاً رشوت کا مطالبہ کر رہا ہے, اور یہ مال اس کے حق میں مال حرام ہے. اللہ, تو آپ کے لیے بھی ان لوگوں کو رقم دینا جائز نہیں ہے. کوشش کریں کسی طریقے سے آپ سیٹوں سے رابطے میں آئیں, یا کمپنی کو کوئی ای میل وغیرہ کریں کہ میری مشینوں کا جائزہ لے لیا جائے, دیکھ لیا جائے اور کس نوعیت کی ہیں کس نوعیت کی نہیں ہیں, میں میرا اتنے عرصے سے کام ہے تو آپ کے لوگ آ کے پیسے مانگتے ہیں, کوئی اطلاع ایسی دے تاکہ یہ چور بازاری جو ہے اس کا راستہ بند ہو. ٹھیک ہے, مفتی یہاں پہ یہ بھی فرمائے گا, جیسے انہوں نے کہا نا, انہوں نے لفظ استعمال فرمایا مینیجر, تو اب مینیجر ایک وائٹ کالر جاب ہوتی ہے اور ایک اسمارٹ سیلری ہوتی ہے مینیجر کی, کوئی چھوٹی موٹی جاب نہیں ہے کہ وہ 10-20-50 روپے لے کے جو ہے نا وہ مٹھی میں ڈال کے چلے جائے. ایک وائٹ کالر جاب کر رہا ہے ایک بندہ, اسمارٹ سیلری لے رہا ہے, اس کو گاڑی ملی, نارملی یہ ہے تو سہولیات دیگر لوگوں سے زیادہ اسے ملی ہیں, پھر بھی وہ اس چکر میں آتا ہے. وائٹ کالر آدمی کیا شراب نہیں پیتا؟ پیتے ہوں گے, پیتے ہوں گے جی. مطلب کہ شراب جن ہوٹلوں میں بکتی ہے عام آدمی تو جا بھی نہیں سکتا جی, کوئی پھٹے پرانے کپڑے پہنا ہو تو کوئی نہیں جا, جا بھی نہیں سکتا جی. ان ہوٹلوں میں پیسے والے جائے گا جی, صاف ستھرا ہی بندہ جائے گا ظاہری اعتبار سے, ظاہری اعتبار سے. تو بات یہ نہیں ہے کہ جو گناہ ہے جی وہ غریب ہی کر سکتا ہے, امیر نہیں کر سکتا. ٹھیک, دوسری بات یہ ہے کہ جو پروفیشن ہے جی, کوئی بھی پروفیشن لے لیں جی, اس پروفیشن کے جو فوائد ہیں جی وہ حلال بھی ہو سکتے ہیں اور حرام بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک, مثال کے طور پر ڈاکٹر ہے. ٹھیک ہے, اب ڈاکٹر بھی کمپنیوں والوں کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے. صحیح, کہ جناب آپ کی دوائیاں میں لکھواؤں گا جی, حالانکہ وہ مریض سے فیس لے کر کام کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک, لیکن آپ کی دوائیاں لکھواؤں گا, آپ ہی کی کمپنی کی دوائیاں بکواؤں گا, مجھے اس کے پیسے دے دو جی. ڈاکٹر بھی جو یہ کرتا ہے یہ رشوت لیتا ہے, اور پھر اس کی نحست کی وجہ سے وہ غریبوں پر ظلم بھی کرتا ہے, وہ الگ گناہ ہے. ٹھیک ہے, کہ 200 کی دوائی اس کو کفایت کرتی, یہ 2000 کی دوائی لکھے گا اللہ, تاکہ وہ جو ہدف اس کا مقرر ہوا تو پورا ہو جائے اور اس کی جو دوائیاں ہیں یہ کمپنی کے زیادہ بکیں, ڈاکٹر کو تحائف زیادہ ملے اللہ. تو وائٹ کالر جو جرائم ہیں, یہ جرائم تو ان کا نام ہی وائٹ کالر جرائم ہے. ٹھیک ہے, جیسے اسمگلنگ ہے جی, ایک اسمگلنگ ہوتی ہے نا جو اس کی ہوتی ہے نشے کی ہوتی ہے جی جی, کوئی چرس لے کر جائے یا فن لے کر جائے. ایک اسمگلنگ ہوتی ہے ہمارے یہاں ڈالر کی, ریال کی, پاکستان سے باہر جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو تو عرف عام میں کوئی بھی اسمگلر نہیں کہتا. ٹھیک, قانون کی نگاہ میں وہ اسمگلر ہے. صحیح, وہ غیر قانونی کام کر رہا ہے, پکڑا جائے تو اس کو بھی سزا ہے. ٹھیک, تو یہ وائٹ کالر جرائم ہوتے ہیں. صحیح, تو قانون جس کو جرم کہتا ہے لوگ اس کو جرم کہتے ہیں. اسی طریقے سے شریعت مطہرہ کے ضابطوں کے خلاف کوئی کام ہو رہا ہے جی, کام اس نوعیت کا ہے جس کو رشوت کہا جا رہا ہے, جو رشوت کی تعریف پر پورا اترتا ہے. ٹھیک, اس کو چھوٹا کرے یا بڑا کرے, پولیس والا کرے یا ڈاکٹر کرے یا کوئی مینیجر کرے, رشوت تو رشوت ہوگی. ٹھیک, تو اگلی کال دیجیے. مفتی صاحب کے بارے میں سوال ہے کہ اقامت تجارت سلسلے میں آپ نے بتایا کہ پلاٹ کی فائل لینا جس کی جگہ کا تعین نہ ہو وہ جائز نہیں, اب جس نے لے لی ہو وہ کیا کرے؟ ٹھیک ہے جی, جس نے لے لی ہو وہ کیا کرے جی؟ وہ دارالفتا فون کرے, اپنی تفصیلات بتائے, کہاں لی, کس طرح لی, کیا صورتحال ہے, اب کیا صورتحال ہے, پھر اس کو اللہ نے چاہا تو پورا جواب دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی, آپ پرسنلی جو ہے دارالفتا اہل سنت سے رابطہ کر سکتے ہیں. دارالفتا اہل سنت کے یہ نمبرز آ رہے ہیں اسکرین پہ, اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر لیجئے, اپنے بعد لکھ لیجئے, موبائل میں سیو کر لیجئے, ان نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اور دارالفتا اہل سنت کی جو مختلف شاخیں ہیں وہاں پہ بالمشافہ جا کے مفتی صاحب سے یا جو علماء وہاں پہ بیٹھتے ہیں ان سے جا کے رہنمائی لے سکتے ہیں. اگلی کال دیجیے.
میں نے سر یہ پوچھنا ہے کہ ہم ایک بندے کا کام کروا رہے ہیں, اس کے پیسے پسے ہوئے ہیں کسی کے ساتھ, جائز پیسے ہیں. وہ بندہ بھی کہہ رہے کہ آپ ہمارے پیسے نکال لیں اور اس میں سے آدھے پیسے آپ رکھ لیں آدھے ہم رکھ لیں, کیا ان سے یہ آدھے پیسے لینا جائز ہے یا یہ طریقہ غلط ہے؟ ٹھیک ہے جی, آپ کے ذہن میں یہ سوال جو ہے وہ ہمارے سلسلے کا جو پہلا سوال چلا تھا جی جی اس کے بعد ہی آیا ہوگا جی, اور اس میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ صورتحال ایک ایسی ہے کہ میرے سامنے پہلی دفعہ آئی ہے, آج کے پروگرام میں آئی ہے جی, اور میں نے جو اپنے ذہن پر زور ڈالا اور ذرا غور و فکر کیا بیٹھے بیٹھے تو مجھے ایسا لگا کہ یہ صورت مجھ پہ واضح نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو میں نے اس کا جواب نہیں دیا. آپ کے مسئلے میں میں یہ عرض کروں گا, ٹھیک ہے, پھر انشاءاللہ عزوجل پھر کبھی سلسلے میں شامل بھی کریں گے. یعنی یہ صورت جائز ہے یا نہیں, ٹھیک ہے, میرے اس بارے میں کوئی رائے نہیں ہے, واللہ اعلم بالصواب. ٹھیک ہے مفتی, اب ہمارے سلسلے کا وقت بھی اختتام کی طرف ہے. یہ جو ہماری بات چلی نا ابھی, کچھ آپ نے کہا کہ مانامہ میں بھی آ رہے ہیں مڈل مین کے حوالے سے, کمیشن کے حوالے سے, کچھ ڈاکٹر کا آپ نے کہا, تو ایک بات میں پوچھنا چاہوں گا, میں لکھ کر لایا تھا کہ سوال آپ سے پوچھنا ہے, وہ یہ کہ لیبورٹریاں جو ہیں ڈاکٹر کے حوالے سے, یہ خون ٹیسٹ کرنا ہے, مختلف جو ٹیسٹ لکھتے ہیں, تو اس پہ بھی کمیشن دیتے ہیں یہ لوگ, ڈاکٹرز لیتے ہیں یہ دیتے ہیں. اب اس میں ہوتا یہ کہ بعض اوقات تو جائز ٹیسٹ ہوتے ہیں کہ واقعی میں واجبی ٹیسٹ ہے اور وہ کروانا ہے, خون کا یا کسی بھی چیز کا, ایکس رے کرانا ہے, الٹرا ساؤنڈ کرانا ہے, ایم آر آئی کرانا ہے, کسی بھی چیز کا واجبی ٹیسٹ کرانا ہے, تو اب اس واجبی ٹیسٹ کو کروانا ہی ہے, وہ لکھ کے دے رہا ہے لیکن اس پہ بھی اسے کمیشن مل رہا ہے, اور اس کے علاوہ جو واجبی ٹیسٹ نہیں ہے اور یہ صرف اس لیے کہ مجھے کمیشن ملے گا, وہاں سے مجھے طے ہے کہ اتنے روز کے آپ کو پیشنٹ بھیجنے ہیں, تو وہ بھی یہ کروا رہا ہے, تو دونوں کے بارے میں کیا حکم ہوگا؟ ایک صاحب مجھے ملے تھے جی, گفتگو ہوئی, ابھی آج کل کیا کیا کرنا ہے, کیا موڈ ہے جی, کیا کر رہے ہیں آج کل, کہنے لگے کہ ہم نے ایک پلان بنایا تھا کہ ہم ایک بڑا ہاسپٹل بنانے لگے تھے جی, تاکہ اس کے ذریعہ روزگار اختیار کیا جائے. ٹھیک ہے, ہم نے لوگوں سے مشورے کیے, مختلف جو کنسلٹنٹ ہوتے ہیں جی, یعنی اس پورے پروجیکٹ کے کنسلٹنٹ. ٹھیک ہے, تو ایک سمجھدار بندے نے ہمیں کہا کہ دیکھو آپ ہو مولانا لوگ, ٹھیک ہے, آپ کا کام نہیں ہے یہ ہاسپٹل کھولنا, آپ کا کام یہ آپ کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو بندہ ایکسپائر ہو جائے گا اور وہاں جو ہے نا آپ وینٹیلیٹر پہ لگا کر رکھتے ہیں لوگ اللہ, تاکہ بل بنتا رہے, ٹیسٹ جو ہے وہ اس کو ہوں گے نہیں, اور ٹیسٹ پہ ٹیسٹ جناب لکھ کے دیے جا رہے ہیں جی, تو بہت سارے معاملات اس کے اندر ہوتے ہیں, آپ کے بس کا کام نہیں, آپ یہ کام کرو گے نہیں, کرو گے نہیں تو آپ کس طرح فیس کرو گے؟ تو اس فیلڈ کا بھی المیہ ہے جی, بہت بڑا المیہ ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو ہمارے معاشرے کے اندر ایک ڈاکو جو ہے جی بدنام ہے, بالکل بدنام ہے, برا ہے, برا ہے ہر طرح سے بدنام ہے جی, اور ڈاکٹر کو اللہ تعالیٰ نے کتنی عزت دی ہے, تو اس کے کاروبار کو کاروبار نہیں کہا جاتا, خدمات کہا جاتا, خدمات کہا جاتا ہے نا. آپ چلے جائیں کسی بھی اچھے ڈاکٹر کے پاس جی, اور آپ کا نمبر کون سا لگے گا آپ اندازہ لگا لیں جی, ٹھیک ہے جی, پہلے اپوائنٹمنٹ لینا پڑے گا آپ کو, پتا چل جاتا ہے کہ جناب اتنے نمبر لگ رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہے جی جی, تو ٹھیک ٹھاک ایک چلتا ہوا کام ہے ان کا, کھاتے پیتے لوگ ہوتے ہیں, سیدھی سیدھی انکم ہی معقول ہے, بہت معقول ہوتی ہے جی, لیکن اس کے باوجود جو ہے اس طرح کے طریقہ کار اختیار کرنا جن کی شریعت اجازت نہ دیتی ہو جی, جن سے لوگوں پر ظلم ہوتا ہو جی, ٹیسٹ نہیں بنتا آپ ٹیسٹ لکھ رہے ہیں, لیبارٹری آپ بھیج رہے ہیں فلاں کے پاس چلے جاؤ بہت پرفیکٹ لیبارٹری ہے جی, پتا چلا کہ وہاں تو پانی گرم بھی نہیں ہوتا ہوگا, ٹھیک, ایسے صورت حال ہے اس کی, تو یہ خیانت کی نا آپ نے جی, ایک مسلمان کے ساتھ اذیت, اس کو اذیت پہنچائی, خیانت کی, اس کو ٹیسٹ بنتا نہیں تھا اس کو لکھ کر دیا, اس سے تو آپ فیس لے کر کام کر رہے ہیں, ٹھیک, تو پھر آپ اس فیس لینے کے باوجود چھپڑ میں کمیشن کا کام کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو رشوت ہے آپ کا جو اس طرح کا لینا ہے, ٹھیک, اور ایسا نہیں کرنا چاہیے. صحیح, کسی بھی وقت جو ہے نا وہ ڈھیل جو ملی ہوئی نا قدرت کی طرف سے جی, اگر ڈھیل ختم ہو گئی اور بر وقت
دنیا میں آخرت میں تو سزا لکھی ہے جی, توبہ نہیں کی تو اپنا معافی تو ہے نہیں توبہ کے بغیر جی. اور رشوت ایک ایسی چیز ہے کہ توبہ اسی صورت میں قبول ہوگی کہ جب وہ پیسہ واپس کر دیا جائے, اس کی تلافی کر دی جائے, واپس کرنا واپس کر. سود کا اور رشوت کا معاملہ مختلف ہے جی. سود کے اندر یہ ہوتا ہے کہ بغیر ثواب کی نیت کے صدقہ کر دیا جائے, ٹھیک ہے, تو تلافی مل جاتی ہے. صحیح, کس نے سود لیا وہ حساب کتاب لگائے گا جی. بغیر ثواب کی نیت کے وہ واپس کر دے, ٹھیک ہے. جبکہ رشوت کا جو پیسہ ہے اس کی تلافی, اس گناہ کی تلافی اس وقت ممکن ہے, اس سے خلاصی اس پیسے سے اس وقت ممکن ہے جس سے لیا تھا اس کو واپس کر دے. اللہ اکبر کبیر. اب بتائیں کہاں ڈھونڈنے جائیں گے. وجہ یہ ہے کہ یہ اعلیٰ درجے کا ظلم ہے, بہت اعلیٰ درجے کا. ملکیت بھی ثابت نہیں ہوتی, اللہ اسی کی ملک پر رہتا ہے جس کا پیسہ ہے. وہ مجبوری میں دیا اس نے تو اپنی جان کی خلاصی کے لیے, مجبوری میں دیا ہے وہ ہنس کر دے, لیکن جو اصول شرع ہیں شریعت کے جو قواعد ہیں جی. اس کے اعتبار سے جو رشوت ہے وہ ملکیت میں نہیں آتا. ٹھیک ہے مفتی, وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ واجبی ٹیسٹ ہے وہ تو کرانا ہی کرانا ہے, لیکن اس پہ بھی کمیشن. ڈاکٹر اسی بات کے تو پیسے لے رہا ہے, ٹھیک ہے, جو آپ سے فیس لے رہا ہے جی جی اسی بات کے تو لے رہا ہے, وہ آپ کا کنسلٹینٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ مجھے وہی مشورہ دے گا جو میرے لیے. اس کو لکھ کر دینا ضروری ہے اگر ٹیسٹ بنتا ہے تو, ٹھیک ہے, اس کے فیس لے رہا ہے وہ, ٹھیک ہے, لیکن وہ الگ سے پیسے کیوں لے رہا ہے؟ ٹھیک ہے, وہ کام تو وہ ہمارے لیے کر رہا ہے اس وقت میں جی, کسی اور کے لیے اس وقت میں کیسے کام کر سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, آخری کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں جی. میرا قاری صاحب سے سوال یہ ہے کہ میں نے ایک بچڑیاں لے کے دی ہیں, یہ گائیں چھوٹی چھوٹی, پیسے سارے میں نے بھرے ہیں, وہ دوسرے آدمی وہ پال رہے ہیں, کیا جس ٹائم وہ بڑی ہو جائیں گی یا تیار ہو جائیں گی جب بیچیں گے, جو پیسے میں نے لگائے ہیں وہ نکال کے آدھ واد کریں گے, کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ سوال ہمارا پچھلے سلسلے میں بھی آیا تھا مفتی صاحب, اور آپ نے کافی تفصیلی جواب ارشاد فرمایا تھا, اگر کچھ ابھی ارشاد. دیکھیں دو طریقے ہیں اس کام کے, ایک تو یہ کہ آپ یہ کام ختم کریں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ابھی جو صورتحال ہے ایک طریقہ تو ختم کرتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو پیسے مقرر کر دیں, ٹھیک ہے, کہ مال سارا میرا ہی ہے, صحیح ہے, اس کے نفع نقصان کا میں مالک ہوں, ٹھیک ہے, اس کا دودھ بھی میرا ہے, ٹھیک ہے, ہر چیز اس کی میری ہے, ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو میں اتنے پیسے دوں گا بس, صحیح, اس کی خدمت کرنے کے اتنے پیسے, اتنے پیسے دوں گا, ٹھیک ہے. تیسرا طریقہ بھی ہے, ٹھیک ہے, جتنے بھی جانور ہیں جی وہ آدھے بیچ دے, آدھے بھیج دے, آدھے جانور نہ بیچے, آدھی قیمت پر جانور آدھا بھیج دے, ٹھیک ہے, ٹوٹل قیمت لگا لی جائے اس کی, پر جانور آدھا بھیج, آدھا بھیج دے, یہ جی, یہ جانور اتنے کا آدھا آپ کو بیچا, یہ اتنے کا آدھا آپ کو بیچا, اتنے کا آدھا بیچا, پانچ سال کے ادھار پہ, صحیح, ایک مثال ہے پانچ سال کے ادھار, ٹھیک ہے, جو بھی کرنا چاہے پانچ سال کے ادھار پہ بیچا, اب یہ جانور دونوں کے ہو جائیں گے, صحیح, دونوں کے ہو گئے جی, تو اب جو بھی اس کا افزائش ہوگی اتنے بھی بچے ہوں گے وہ دونوں کے ہوں گے, جو بھی فوائد ہوں گے اس کے, دودھ ہوگا وہ دونوں کا ہوگا, دودھ کا بھی حساب لگایا جائے, جو خرچہ ہے وہ بھی دونوں کے اوپر آئے گا جی, ایک کے اوپر نہیں آئے گا صرف, دونوں کے اوپر آئے گا. یہ تین طریقے میں نے بیان کیے ہیں, موجودہ طریقہ جائز نہیں ہے, جو طریقے میں نے بیان کیے ان تینوں میں سے کوئی ایک طریقہ اختیار کیا جائے. ٹھیک ہے, موجودہ طریقے کو چھوڑ کر جو مفتی صاحب نے طریقے بیان کیے ہیں تین, ان میں سے کسی کو اختیار کر لیجیے. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. سلسلہ بھی اپنے اختتام کو پہنچا, وقت کے اعتبار سے انشاءاللہ عزوجل آئندہ اتوار کو باب المدینہ کراچی کی مغرب کی نماز کے بعد انشاءاللہ عزوجل پھر لائیو ہوں گے, مفتی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ عزوجل, آپ کے کالز آپ کے سوالات ہوں گے سلسلے میں شامل کریں گے, مفتی صاحب سے جوابات لیں گے. اس سلسلے کو کل دوپہر میں, کل دن کے اوقات میں آپ 1 بجے نشر مقرر ٹیلی کاسٹ دیکھ سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دعوت اسلامی مدنی چینل کا جو فیس بک لائیو پیج ہے اس پر بھی یہ سلسلہ موجود ہوتا ہے. مدنی چینل کے جتنے لائیو سلسلے ہوتے ہیں کوشش کی جاتی ہے کہ اس پیج پر بھی اپلوڈ کیے جائیں اور ہاتھوں ہاتھ دکھائے جائیں اور وہاں پر ریکارڈ پہ موجود ہوتے ہیں. کوئی پچھلا سلسلہ دیکھنا چاہیں, احکام تجارت کا یا کوئی دوسرا بھی سلسلہ, تو آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تاجر جو متقی ہو, جو سچ بولتا ہو, جو احسان کر لوگوں پہ, مجھے ایسا بنا دے, احسان